अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मसूद फ्रॉम काजी टेक सोल्यूशन। एक और वीडियो के साथ जो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड हमने बनाई है नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स के लिहाज से। हमारे ग्रुप मेंबर्स और हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हमें डिफरेंट मैसेजेस करके ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि एक प्रॉपर ये एक वीडियो बनाई जाए कि डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट हो या रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट हो या फिर बहबूद सर्टिफिकेट हो, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के जो भी सर्टिफिकेट्स हैं उसके ऊपर एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन जो है ना प्रोवाइड की जाए। जैसे कि हमने कैपिटल गेन के ऊपर अपनी एक वीडियो बड़ी प्रॉपरली बनाई थी, उसको बहुत ज़्यादा लोगों ने ख़ुद भी अंडरस्टैंड किया जिस तरीके से हमने उनको समझाया था। बहरहाल हम इस टॉपिक की तरफ जाते हैं कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट पर कौन कौन सी चीज़ें एप्लीकेबल होती हैं। उसमें हमने प्रॉफिट रेट्स लिए हैं, टेन्यूर लिया है, विद होल्डिंग टैक्स लिया है, एलिजिबिलिटी टैक्स नोट हमने एक अलग से सेपरेटली इसके लिए इन्फॉर्मेशन के लिए बनाया कि क्या लिखना चाहिए इसमें। और हमने रेट जो इसमें इस टाइम करंट एप्लीकेबल किए हैं 18 जुलाई 2026 जो ऑफिशियली नेशनल सेविंग की वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, वहाँ से हमने लिए हैं। तो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स के अंदर जो हमने कॉलम क्रिएट किए हैं, सर्टिफिकेट, टेन्योर, प्रॉफिट रेट, प्रॉफिट फ्रीक्वेंसी, फाइलर, नॉन फाइलर और हु कैन अवेल दीज सर्टिफिकेट्स। तो इस हवाले से हमने ये इन्फॉर्मेशन बनाई। अब बहरहाल हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं कि सर्टिफिकेट, डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट 10 साल का टेन्योर होता है, इसका एक ही रेट होता है। जिस टाइम आप इसको परचेज़ करेंगे उस टाइम का इसका रेट होता है और प्रॉफिट आप इसको डिफरेंट सिनेरियो में अवेल कर सकते हैं। इसमें मंथली भी है, इसमें क्वार्टरली भी है, 6 मंथ वाइज भी है और एनुअली भी है। और एनुअली के बाद मैच्योरिटी पर भी है। मिसाल के तौर पे 10 साल के बाद अगर आपको मैच्योरिटी चाहिए तो टोटल जो भी कैलकुलेशन होगी, जो भी उसका प्रॉफिट बनेगा 10.24 के पॉइंट ऑफ व्यू से उस टाइम आपको मिलेगा। अच्छा, फाइलर होंगे तो 15% के लिहाज से प्रॉफिट गेन करेंगे और नॉन फाइलर हैं तो 30% उस पर विद होल्डिंग टैक्स एडजस्ट होगा और उसके बाद फिर रिमेनिंग प्रॉफिट आपको मिलेगा। कौन इसको अवेल कर सकता है? पाकिस्तानी नेशनल ओवरसीज़ हो या पाकिस्तान में हो वो इसको अवेल कर सकता है। कोई भी एडल्ट हो जाए, माइनर हो जाए। माइनर से मुराद वो लोग जो अभी इनहेरिटेंस के थ्रू जिनके पास अमाउंट आ जाती है तो उनके गार्डियंस उनके बिहाफ पे ये सर्टिफिकेट अवेल कर सकते हैं। और जॉइंट होल्डर से मुराद कोई भी एडल्ट हो और जॉइंट हो अकाउंट तो वो भी इसको अवेल कर सकते हैं। हम फर्दर चलते हैं सेकंड स्टेप की तरफ, बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट, जिसकी बहुत ज़्यादा लोग जो है ना रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इसके हवाले से हमें अंडरस्टैंडिंग बताई जाए। और कुछ हद तक इसके अंदर ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से लोग थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं। वजह क्या है उसकी कि एक तो 10 ईयर्स का इसके अंदर सबमिशन है कि सर्टिफिकेट जो भी लेंगे आप 10 ईयर्स उसके ऊपर सेविंग के लिहाज से रख दिया गया। 12.96 इसका परसेंटेज है। अच्छा, मंथली इसका रेट फिक्स नहीं होता। जब भी नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट वाले नेशनल सेविंग सेंटर से रेट की एक लिस्ट निकलती है, जिस तरीके से हमने लिए है 18 जुलाई 2026 की, उसी तरीके से जो प्रॉफिट रेट्स हैं जो इस टाइम है उसका करंट 12.96 उसी लिहाज से इनको प्रॉफिट देते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट के अंदर फिक्स रेट होता है, जिस टाइम आप लेंगे वही रेट एप्लीकेबल होगा और 10 ईयर्स तक वही एप्लीकेबल होगा। लेकिन जब बहबूद सर्टिफिकेट की बात आती है तो इसमें मंथली इसका प्रॉफिट दिया जाता है और इसके रेट ग्रेजुअली चेंज भी होते हैं। ये सिनेरियो जो हमने यहाँ पे अप्लाई किया है कि नो विद होल्डिंग टैक्स एट सोर्स, यानी कि नो विद होल्डिंग टैक्स मतलब कि एट सोर्स पे कोई भी टैक्स डिडक्ट नहीं होता। जिस तरीके से हम ऊपर देख रहे हैं कि डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट पे 15% और 30% नॉन फाइलर के लिए डिडक्ट होता है, तो बहबूद सर्टिफिकेट जिसके पास भी होगा उसके पास जो है ना एट सोर्स पे कोई टैक्स एप्लीकेबल नहीं होगा। आप यहाँ देखेंगे सीनियर सिटीज़न 60+ जो होंगे वो 60 ईयर्स और प्लस वाले जितने भी होंगे वो इसको अवेल कर सकते हैं, वीडियो ले सकते हैं। इसको क्वालिफाइड डिसेबल्ड यानी वो क्वालिफाइंग डिसेबल्ड पर्सन जो जिनके पास NIC के ऊपर निशान बना हुआ था कि ये डिसेबल है वो इसको अवेल कर सकते हैं इन सर्टिफिकेट्स को। अब इसका सीनेरियो क्या है? इसका सीनेरियो ये है कि जब भी इसका इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट होगा और जो भी आपका टोटल प्रॉफिट होगा उस पर 5% टोटल प्रॉफिट के ऊपर टैक्स एप्लीकेबल होगा। बाय लॉ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2021 में सेकंड शेड्यूल क्लॉज 6 के अंदर पार्ट 3 में ये इन्फॉर्मेशन उन्होंने अप्लाई करी हुई है कि टोटल प्रॉफिट पर 5% टैक्स अप्लाई होगा। अब इसमें लोग सिनेरियो ये पूछते हैं कि जो नॉन फाइलर है उसके लिए क्या एप्लीकेबल होगा। अगर फाइलर है और अपना टैक्स रिटर्न सबमिट कर रहा है तो डेफिनेटली उसके ऊपर 5% अप्लाई होगा। और अगर नॉन फाइलर है वो सबमिट नहीं करता, अब नो विद होल्डिंग टैक्स एट सोर्स, उसका सोर्स के ऊपर तो टैक्स डिडक्ट हो नहीं रहा, यानी कि एग्जेम्पशन है उसके ऊपर, और वो टैक्स रिटर्न अपना सबमिट नहीं करा रहा था जिसके बिहाफ पे उसको 5% भी पे नहीं करना पड़ेगा। ये हमने एक डॉक्यूमेंट्री वीडियो भी एक बना के हमने अपने चैनल के ऊपर दी हुई है,
ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے اوپر جو ویڈیوز اویلیبل ہیں وہ دیکھیں کہ اپنی انفارمیشن کو مزید انہینس کریں۔ اچھا، اس کے اندر یہ ہے کہ 5% ٹیکس جو ٹوٹل انکم کے اوپر اپلائی ہو رہا ہے، 6 لاکھ کے اوپر وہ ٹیکس اپلائی نہیں ہوگا، اور 6 لاکھ سے اوپر جیسے ہی اماؤنٹ جائے گی۔ یہ ایک الگ چیز یہ ہے اس کی رول میں کہ جب آپ 6 لاکھ سے اوپر جائیں گے، مثال کے طور پہ آپ کا 7 لاکھ کا ٹیکس ہو گیا، تو اس پہ جب ٹیکس لگتا ہے تو وہ 5% ٹیکس صرف 1 لاکھ پہ نہیں لگے گا جو 6 لاکھ سے اوپر ہے، وہ لگے گا پورے 7 لاکھ کے اوپر۔ یہ کورٹ کا ججمنٹ بھی آئی ہوئی ہے اس کے اوپر کہ اس کے اوپر ٹیکس اپلائی جو ہوگا وہ 6 لاکھ سے اوپر والی اماؤنٹ کے اوپر ہونا چاہیے۔ لیکن ابھی بھی ہم نے جو ریسنٹلی اپنے آئرس کے اندر ٹیکس ریٹرن سبمٹ کیے ہیں ڈفرینٹ لوگوں کے، اس کے اوپر ابھی بھی ٹیکس جو ہے نا 7 لاکھ کے اوپر پورا 5% ڈیڈکٹ کر رہا ہے، یعنی کہ 6 لاکھ کو ایگزمپشن نہیں دے رہا کہ صرف 1 لاکھ کے اوپر ٹیکس لگا ہے، پورے 7 لاکھ کے اوپر ٹیکس لگا رہا ہے۔ یہ اس کے اندر بہبود سرٹیفکیٹ کی انفارمیشن تھی۔ نیچے چلتے ہیں ریگولر انکم سرٹیفکیٹ، 5 سال کی اس کی ویلیڈیٹی ہوتی ہے، 5 سال کا اس کا ٹینیور ہوتا ہے، 11.52 اس کا پرسنٹیج ہے جو کرنٹ سینیریو میں چل رہا ہے، منتھلی اس کا پروفٹ ملتا ہے، 15% اس کا فائلر کا ریٹ ہے، اور 30% نان فائلر کا ٹیکس ہے اس کے اوپر۔ اچھا، جنرل پبلک کوئی بھی ہو وہ لے سکتا ہے اس کے اندر، جس کے پاس نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ہے وہ لے سکتا ہے اس کو۔ نیچے چلتے ہیں۔ اچھا، اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹ کے اندر یہ ہے کہ 3 سال کا اس کا ٹینیور ہوتا ہے، اور بائی اینولی اس کا دیا جاتا ہے پروفٹ۔ بائی اینولی پروفٹ سے مراد یہ ہے کہ ہر 6 منتھ کے اوپر اس کا پروفٹ دیا جائے گا، تو 6 منتھ پہ دیا جائے گا، تو اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ 11.20% اس کا کرنٹ ریٹ ہے جو کہ فرسٹ 5 کوارٹر تک یہی چلتا رہے گا۔ بائی اینولی جو 6 منتھ کر کے جو ہوگا تقریباً 2.5 سال کے، تو 2.5 ایئرس کے اوپر جو ہے نا اس کا ٹیکس ریٹ 11.20 ہوگا، اور 36 جو ہوگا 12.60% ہوگا۔ بائی اینولی یہ دیا جاتا ہے، 15% فائلر کا ریٹ ہے، 38% نان فائلر کا ریٹ ہے۔ نیچے چلتے ہیں، شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ 3 مہینے پر بھی ہے، 6 مہینے کا بھی ہے، 1 سال کا بھی ہے، تینوں کے ریٹ اپلیکیبل لکھے ہوئے ہیں۔ 3 مہینے میں جو لینا چاہے گا وہ 11.12، 11.14، 11.17%، اسی طریقے سیکوینس سے اس کے ریٹ میچیورٹی لکھا ہوا ہے، 3 مہینے بعد میچیور ہو جائیں گے، اسی طرح 6 منتھ بعد میچیور ہو جائیں گے، اور اسی طریقے سے 1 ایئر آفٹر 1 ایئر جو ہے نا یہ میچیور ہو جائیں گے۔ 15% ود ہولڈنگ ٹیکس، فائلر کے لیے 38%، نان فائلر کے لیے، اور ہر کوئی اس کو لے سکتا ہے، جنرل پبلک لے سکتی ہے۔ نیچے ہم نے چھوٹی سی سمری بنائی ہے جو صرف انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے، سمجھنے کے لیے کہ کیا ود ہولڈنگ ٹیکس ہے۔ ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ 15% اس کا فائلر کا ریٹ ہے، نان فائلر کا 30% اپلیکیبل ایز پر رولز، زکوٰۃ اس پہ اپلیکیبل ہوگی جو ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ کو اویل کرے ہوئے ہیں۔ اچھا، سملرلی اس نیکسٹ پہ چلے آئیں تو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پہ نو ود ہولڈنگ ٹیکس ایٹ سورس، نو ود ہولڈنگ ٹیکس ایٹ سورس، اور ایگزمپٹ ہوگا زکوٰۃ سے، زکوٰۃ بھی ڈیڈکشن نہیں ہے، فائلر ہو یا نان فائلر ہو پورا پروفٹ ملے گا۔ اگر فائلر ہے اور اپنا انکم ٹیکس ریٹرن سبمٹ کر رہے ہیں تو پھر اس کے اوپر 5% ٹیکس ہوگا جو ٹوٹل اماؤنٹ ہوگی اس کے اوپر۔ 6 لاکھ تک ایگزمپٹ ہے، اس کے اوپر جو بھی اماؤنٹ ہوگی جب 5% اپلائی ہوگا تو ٹوٹل اماؤنٹ پہ اپلائی ہوگا۔ اسی طریقے سے چلتے ہیں، ریگولر انکم سرٹیفکیٹ 15% فائلر کے لیے، 38% نان فائلر کے لیے، اور زکوٰۃ سے ایگزمپٹ ہے۔ اور اسی طریقے سے اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹ پہ چلے ہیں، 15% ٹیکس ہے، 38% نان فائلر کے لیے، اور زکوٰۃ اس پہ ڈیڈکٹ ہوگی۔ اسی طریقے سے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ پہ چلے ہیں تو 15% فائلر ہے، اور 38% نان فائلر ہے، زکوٰۃ سے ایگزمپٹ ہے۔ تو ہم بعض اوقات دیکھتے ہیں کہ یہ RIC، SSC اور ST SC ان پہ یہ سیم ریٹ اپلیکیبل ہیں، 38% اور 15% فائلر نان فائلر، لیکن یہ ایگزامپشن 2 کو ملی ہوئی زکوٰۃ پہ اور 1 کو نہیں ملی ہوئی، یہ تھوڑا سا ڈفرینس تھا تو میں نے یہ چیزیں لے لیں۔ اچھا، وچ سرٹیفکیٹ میں سوٹ وچ انویسٹر، کس کو کون سا سرٹیفکیٹ لینا بہتر ہوگا، کس کو سوٹ کرتا ہے یہ کون سا سرٹیفکیٹ لیں۔ تو یہ میں نے تھوڑی سی انفارمیشن الگ سے بنا لی تھی کہ سینئر سٹیزن ہو، ایلیجیبل ویڈو ہو، اور کوالیفائنگ ڈسیبل پرسن ہو، جس کی انفارمیشن میں نے اوپر بھی دی ہے، بہبود سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں، کوئی ود ہولڈنگ ٹیکس اس پہ اپلائی نہیں ہے۔ ریگولر منتھلی انکم اگر کسی کو چاہیے تو ریگولر انکم سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں، 5 سال کے لیے ہوتا ہے لیکن منتھلی طور پہ اس کا پروفٹ ملتا ہے۔ اسی طرح شارٹ ٹرم سرٹیفکیٹ ہے، شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ 3 مہینے، 6 مہینے، 12 مہینے پہ ہے، 3 مہینے پہ بھی لے سکتے ہیں پروفٹ، 6 مہینے بھی لے سکتے ہیں، اور 12 مہینے پہ یہ میچیورٹی پہ آ جاتا ہے اس کی۔ لانگ ٹرم سیونگ کے لحاظ سے ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ 10 ایئرس کے لیے رکھتے ہیں، ویسے میں آپ کو بتا دوں کہ جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی 10 ایئرس کے لیے ہی رکھا جاتا ہے۔ یہ انفارمیشن میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں مزید۔ اچھا، لانگ ٹرم سرٹیفکیٹ میں نے بتا دی کہ 10 سال کے لیے ہوگا، اور یہ 1 ٹائم جو اپلیکیبل ہوتا ہے اس کا ریٹ، اور 10 سال بعد جو میچیورٹی ہوتی ہے اس کے اوپر یہ پروفٹ ٹوٹل ملتا ہے۔ اچھا، ڈسکلیمر بس ہم نے یہ ڈالا کہ ہم نے جو ریٹ لیے ہیں کرنٹلی نیشنل سیونگ سرٹیفکیٹ سے، یہ ہم نے 18 جولائی 2026 والے لیے، اور مین ویلی آگے جا کے چینج بھی ہو سکتے ہیں، تو جو بھی اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہے یا لینا چاہے
تو وہ کرنٹ ریٹ اب اس کی ویب سائٹ پہ نیشنل سیونگ سینٹر کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھے اور اس کے بعد وہ اگر لینا چاہ رہا ہے تو وہ لے لے، اویل کر لے اس کو۔ یہ تھوڑی سی انفارمیشن تھی تمام سرٹیفکیٹس کے حوالے سے۔ اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے قاضی ٹیکس سولوشن کے چینل کو سبسکرائب کریں، اس پر موجود تمام ویڈیوز کو ریویو کریں اور سوشل میڈیا کے تمام نیٹ ورکس پر ہمیں لائک کریں، فالو کریں تاکہ ہماری زیادہ سے زیادہ انفارمیشن ہر کسی تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔